الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ، بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريد. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج، والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد، والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال الله عز وجل: قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. وقال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، پردہ نشین خواتین ملت، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، کبریائی، عز و شان اسی اللہ وحدہ لا شریک لہ کے لیے لائق و زیبا ہے، جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے، جس نے ہمیں دنیا میں اسی لیے بھیجا ہے کہ ہم اپنی حقیقی جو زندگی ہے اس کی صحیح معنوں میں ہم تیاری کریں. اس کے بعد بے شمار درود و سلام ہو انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام پر، خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، کہ جنہوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کے احکامات کو امت تک امانت داری کے ساتھ پہنچایا. معزز سامعین، خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ آلہ کی دو آیتیں آپ کے سامنے تلاوت کی ہیں، اس کے اندر اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا: قد افلح من تزکا، کہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا، پاک کیا، تو وہ کامیاب ہو گیا. وذکر اسم ربہ فصلى، اور جس نے اپنے رب کو یاد کیا، ساتھ میں نماز بھی پڑھی. ان آیتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے
ایک مسلمان کی جو زندگی کا مقصد ہے، دنیا میں اللہ تعالیٰ نے جو بھیجا ہے، جب تک اس کو دنیا میں رہنا ہے ایک دوسرے کا ساتھ چاہیے۔ یہ انسان کسی بیابان جنگلات میں بسنے کا نہیں ہے، بلکہ اس کی فطری چیز ہے کہ وہ آپس میں اس کا کام جو ہوگا وہ ساری انسانیت سے مل کر نمٹا جائے گا، وہ خود اپنا کام اکیلا انجام نہیں دے سکتا۔ تو اس طریقے سے انسان کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اپنی ہی جنس کے لوگوں میں بسنے کے لیے فطری طور پر پیدا کیا ہے، اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی جنس میں اس کو بسایا ہے۔ تو جب یہ جنس اپنے ساتھ بستی ہے، ان کا اٹھنا بیٹھنا، ان کا چلنا پھرنا، ان کا آپسی معاملات، ان کے آپسی ساری چیزیں جو زندگی گزارنے کے لیے جو بھی ضروریات ہے، وہ ساری ایک دوسرے کے ساتھ طے ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے مل کر انجام پاتی ہیں۔ تو ان آیتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک مسلمان کا جو مقصد ہوتا ہے وہ یہ کہ ہر ہمیشہ یہ چاہتا ہے کہ ہر ہمیشہ مجھے اللہ تعالیٰ ساری چیزوں سے بے نیاز کر دے، کسی کے سامنے ہاتھ مت پھیلانے کی اللہ توفیق دے مجھے، صرف رب کے سامنے پھیلائے، میری ضروریات کی سب سے بڑی ذات جو تکمیل تک پہنچائے گی وہ رب العالمین کی ذات ہے، ہر ہمیشہ اللہ تبارک تعالیٰ مجھے اسی کی توفیق دے۔ ہاں البتہ لوگوں کے ساتھ اسباب و ذرائع اپناؤں گا، یہ ساری چیزیں الگ ہیں، لیکن سب سے پہلا میرا جو مقصد ہے، جس ذات نے مجھے پیدا کیا ہے، وہی ذات میری ساری چیزوں کی تکمیل کو وہیں پہنچائے۔ یہ ایک انسان کی زندگی کا مقصد ہوتا ہے۔ تو معزز سامعین، ان آیتوں میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک بہترین معاشرے کے لیے، سماج، سوسائٹی، کمیونٹی جو ہے، ان ساری چیزوں میں زندگی جب بسر کرتا ہے انسان، تو بے شمار اللہ تبارک تعالیٰ نے اصول بیان کیے قرآن میں، حدیث میں، ضابطے بیان کیے کہ کیسے آپس میں زندگی گزارا جائے۔ تو ایسی صورت میں بے شمار اصول اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے ہیں۔ کچھ اصول جو میں نے جو آیتیں پڑھی اس میں سے آپ کے سامنے اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ نے جو بیان کیا ہے وہ اصول آج کے خطبے میں رکھنے کی کوشش کروں گا۔ سب سے پہلا اصول اللہ تعالیٰ نے کہا، قد افلح من تزکا، کہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا ہے، پاک کیا ہے۔ ایک پاکی وہ ہوتی ہے جو ظاہری پاکی ہے، انسان کے کپڑے گندے ہوتے ہیں، اس کا بدن گندا ہوتا ہے، تب اسی صورت میں پانی کے ذریعے پاک کر دیا جاتا ہے۔ تو یہ انسان کو جب اس کا احساس ہوگا تب اسی صورت میں وہ پاکی پانی کے ذریعے حاصل کر لیتا ہے۔ ایک تو پاکی یہ ہے، لیکن جو بنیادی مقصد ہے پاکی کا وہ معنوی پاکی ہے، جس کی تکمیل کے لیے اللہ تعالیٰ نے انبیاء اور رسول کو جو دنیا میں بھیجا ہے اس کا بنیادی مقصد کیا ہے، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم۔ یہ تزکیہ مقصد ہے، بے شمار چیزیں تزکیے میں آتی ہیں، ایک تو ظاہری پاکی ہے، دوسری یہ کہ معنوی، جس کا تعلق اللہ تبارک تعالیٰ نے اس آیتوں میں فرمایا، اور اسی پاکی کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے جتنے انبیاء اور رسول کو دنیا میں بھیجا ہے، بنیادی مقصد یہی ہے کہ کیا کریں، بندوں کو بندوں کی غلامی سے آزاد کرا کے رب واحد کی طرف لے آئے۔ یہ بنیادی مقصد ہے، یہ اصل پاکی مقصود ہے یہاں پہ، قد افلح من تزکا۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الا ان فی الجسد مضغہ، خبردار لوگو، تمہارے جسم میں جو ہے ایک لوتھڑا ہے، اگر وہ صحیح سالم رہا، اذا صلحت صلح الجسد کلو، تمام کا تمام جس صحیح سالم رہے گا، اگر وہ بگڑ گیا تب ایسی صورت میں کیا ہوگا، واذا فسدت فسد الجسد کلو، سارے کا سارا جسم بگڑ جائے گا۔ الا وہی القلب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، خبردار لوگو، یہ جسم میں جو حصہ ہے جس کے اصلاح پر سارا جسم صحیح رہے گا، جس کے بگڑنے پر سارا جسم بگڑ جائے گا، وہ دل ہے۔ اسی کی پاکی کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا، قد افلح من تزکا۔ دنیا میں بے شمار لوگ زندگی بسر کرتے ہیں، لیکن جن مقاصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کو بھیجا ہے، وہ اگر مقصد کو جان کر ایک انسان زندگی بسر کرتا ہے، تب ایسی صورت میں وہ کامیاب ہے، وہ کامران ہے،
رب کے پاس بھی، دنیا میں بھی، آخرت کی زندگی میں بھی، ہر تمام جگہوں پر اللہ تبارک تعالیٰ اس کو کامیاب کر دے گا۔ تو اسی کو اللہ تعالیٰ نے کہا قد افلح من تزکا، یہ تزکیہ چاہیے، یہ نفس کی پاکی چاہیے۔ اسی پاکی کو لے کر دیکھیں آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہو یا اس سے پہلے جتنے انبیاء آئے، ساروں کو اللہ تبارک تعالیٰ نے اسی پاکی کے لیے حکم دیا کہ کہا سب سے پہلے لوگوں کو شرک، بت پرستی، فلاں، ان ساری چیزوں سے آزاد کرائیں، ان ساری غلامیوں سے آپ ان کو آزاد کرائیں۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے۔ تو معزز سامعین، اللہ تعالیٰ نے ایک بہترین معاشرے کے لیے جو اصول مرتب کیے ہیں، ان آیتوں میں جو تذکرہ کیا ہے، اس کا سب سے پہلا جو ہے تزکیہ نفس ہے، کہ آدمی کیا کرے، تزکیہ کرے گا، پاک کرے گا اپنے نفس کو۔ پاک کیسے کرے گا؟ آدمی جو ہے اپنے نفس کو پاک کرنے، سب سے پہلے شرک سے، بت پرستی سے، باطل شرک سے، بت پرستی سے، ان ساری چیزوں سے کیا کرے گا، معبودان باطلا سے بندوں کو آزاد کرائے گا۔ یہ سب سے پہلا کام ہے کہ ہم ہر چیز سے اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت کے علاوہ یا اللہ تبارک تعالیٰ کے احکام کے علاوہ، جو بھی جس کی بھی عبادت کرتے ہیں، جیسے بھی کرتے ہیں، جس قسم کی بھی عبادت ہو، ان ساری عبادتوں میں کیا کریں گے، ہم آزادی حاصل کریں گے۔ سب سے پہلے شرک سے، بت پرستی سے، جس کا تزکیہ کرنے کے لیے انبیاء علیہم السلام دنیا میں آئے تھے۔ تو یہ سب سے اہم ہے کہ ہم ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کا پاک کیا کریں، تزکیہ کریں، اس لیے کہ معاشرے میں اگر بسنا ہے، اگر معاشرے میں ایک دوسرے کے ساتھ چلنا پھرنا ہے، تب ایسی صورت میں اللہ تبارک تعالیٰ کے بتلائے ہوئے احکامات پر اگر عمل کریں گے، تب ایسی صورت میں انسان ایک دوسرے کے درمیان اس کے حقوق کو ادا کرتے ہوئے بستا ہے۔ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ ایک دوسرے کے حقوق ادا کریں گے، جس طریقے سے اپنے نفس کو چاہتا ہے کہ میرا مال صحیح سالم رہے، میری عزت و آبرو کی حفاظت رہے، میرے اپنے آل اولاد اچھے رہیں، میرے بیوی بچوں کی حفاظت ہو، میرے خاندان کی، عورتوں کی، ساری چیزوں کی، میرے علم کی قدردانی ہو، تو ان ساری چیزوں میں کیا ہے، سب سے پہلے یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا اللہ کے حکم پر عمل کیا جائے۔ تو چاہتا کیا انسان، ساری چیزوں اس کی محفوظ ہو، تو سب سے پہلے یہ سوچے کہ جو اپنے نفس کے لیے پسند کرتا ہے، وہی سامنے والے کے لیے بھی پسند کرے۔ جس طریقے سے اس کو اپنی زندگی محبوب ہے، اس کو اپنا جسم محبوب ہے، اس کی عزت، اس کی آبرو، اس کی مال، اس کا دولت، خاندان، رشتہ دار، ساری چیزیں اس کے نزدیک محترم ہیں، تب ایسی صورت میں اس کی سلامتی چاہتا ہے، تب ایسی صورت میں وہ کیا کرے، دوسروں کی بھی عزت کرے، تب سامنے والے اس کی عزت کریں گے۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ ہم سامنے والے سے ہمدردی کریں، خیر خواہی کریں، اس کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، برتاؤ اچھا کریں، لین دین اچھا رکھیں، تب ایسی صورت میں سامنے والے بھی کیا کریں گے، ہمارے ساتھ برتاؤ اچھا کریں گے، ہمارے ساتھ سلوک اچھا کریں گے، ہمارے ساتھ اچھے معاملات کریں گے۔ یہ ساری چیزیں اسی سے طے پاتی ہیں۔ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن میں کہا کہ انسان کو کیا ہے، اپنے نفس کا ایک مسلمان کو تزکیہ کرنا چاہیے۔ تو یہ جو ہے سب سے پہلے تزکیے میں اپنے عقیدے کی اصلاح ہوں۔ آج دیکھیں مسلمان بھی ہیں، اپنے آپ کو کلمہ گو بھی کہتے ہیں، نام بھی مسلمان ہے، نماز بھی پڑھتے ہیں، روزہ بھی ہے، لیکن ساتھ میں شرک بھی ہے۔ جیسے جیسے ہم دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، دنیا جیسے غالب آتی جا رہی ہے، دنیا کی محبت اپنے آپ میں چھا جا رہی ہے، تب ایسی صورت میں ہم کیا کر رہے ہیں، ان ساری چیزوں کے رہتے ہوئے شرک کی ملاوٹ کے ساتھ اپنے دین کو باقی رکھنا چاہتے ہیں، کبھی ہی قبول نہیں ہوگی۔ یہ چیز یاد رکھیے، یہ چیز شرک کی ملاوٹ کے ساتھ کبھی اعمال قبول نہیں ہوں گے اللہ کے نزدیک، چاہے چھوٹا ہو کہ بڑا ہو۔ یہ شرک کے معاملے میں آج اتنی کوتاہی، اتنی لاپرواہی، اتنی بربادی چل رہی ہے کہ میں ایرو غیروں کی بات نہیں، ہم اپنی جماعت کی بات کریں گے۔ قال اللہ وقال الرسول پڑھنے والے، کہنے والے، عمل کرنے والے، اپنا دعویٰ ثبوت کرنے والے، پیش کرنے والے، ان لوگوں کے بارے میں بتاؤں گا کہ وہ لوگ آج جو ہے اس قسم کا عقیدہ کھوٹ ہے ان کے نزدیک، عقیدے کے اندر اتنی کمزوری ہے ان کی کہ وہ لوگ آج جو ہے غیر اللہ کا سہارا لے کر اپنی زندگی جینے پر مجبور ہیں۔ مجبور نہیں ہیں بلکہ لوگوں کے چاہنے کہنے کی بنیاد پر وہ کیا ہے، ساتھ ساتھ توحید بھی، ڈنکا توحید کا لگائیں گے، لیکن ساتھ ساتھ شرک کی ملاوٹ کے ساتھ ڈنکا ادھر توحید کا بجاتے ہیں کہ ہم موحد ہیں،
ہم قال اللہ قال الرسول کو ماننے والے، ہم قرآن و سنت کی بات پر چلنے والے، لیکن پیٹھ پیچھے لوگوں کی کیا ہے؟ اپنے کاروبار میں، اپنے شادی بیاہ میں، اپنے تجارتی تعلقات میں، اپنے خاندانی معاملات میں، ان ساری چیزوں میں کیا ہے؟ آج ہم لوگ شرک کا سہارا لیتے ہیں، شرک کا سہارا لیتے ہیں کہ ہم فلاں کے پاس گئے، فلاں عامل کے پاس گئے، اس کا سہارا لیے، کیوں؟ اپنی زندگی کی ترقی کے لیے، اپنی کاروبار کی ترقی کے لیے، یہ ساری چیزیں کھلے عام ہو رہی ہیں، پھر بھی دعویٰ ہے کہ ہم قرآن و سنت پہ چلنے والے ہیں، کیسے ہوگا دعویٰ؟ اللہ تبارک تعالیٰ کبھی ایسے اعمال کو قبول نہیں کرے گا۔ جیسے جیسے ہم نبوت کے زمانے سے دور ہو رہے ہیں، قرب قیامت کا زمانہ آ رہا ہے، تب ایسی صورت میں دعویٰ تو ہمارا ہے، لیکن دعوے کے ساتھ ساتھ وہ ثبوت جو دینا ہے وہ ثبوت ہمارے اندر نہیں ہے، صرف دعوے کھوکھلے ہیں ہمارے۔ آج ہمارے قال اللہ وقال الرسول کا جو دعویٰ کرنے والے، ایسے لوگوں کے پاس یہ ساری چیزیں پائی جاتی ہیں، پیٹ پیچھے یہ سارا کام انجام دیا جاتا ہے، جو کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے صراحت کے ساتھ انبیاء علیہ السلام کو وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اسی کے لیے دنیا میں بھیجا ہے۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 13 سالہ مکی زندگی کے اندر صحابہ اکرام کو تعلیم دی کہ ان کے اندر شرک اور بت پرستی کی جو چیزیں رچ بس گئی ہیں ان ساری چیزوں کا خاتمہ کریں۔ 10 سالہ زندگی، مدنی زندگی کے اندر پورے اسلامی احکام اللہ تعالیٰ نے نازل کر دیا۔ اس شرک سے مٹانے کے لیے، صحابہ اکرام کو ان کی زندگیوں سے شرک کو ہٹانے کے لیے 13 سالہ زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری وقف کر دی اللہ کے لیے۔ تو سب سے زیادہ اہم یہ ہے کہ ہم تزکیہ سب سے پہلے اپنے عقائد کا کریں، سب سے پہلے اپنے شرکیات، اپنے جو باطل عقائد ہیں، ان ساری چیزوں کا ہم انکار کریں، اپنی زندگیوں سے نکال پھینکیں، حقیقی معنوں میں رب واحد کی عبادت کریں۔ ہر صورت میں ہم اللہ تبارک تعالیٰ کی عبادت، اس کی نصرت، اس کی تائید ہمارے ساتھ رہے کہ ہم حقیقی معنوں میں رب کو پہچانیں، رب کو پہچاننے کے بعد اس کی جو ہے عبادت کریں، معبود اسی کو تسلیم کریں۔ کسی بھی مرحلے میں ہم تھوڑا بہت اونچ نیچ کرنا یہ سارے اعمال کو ہمارے برباد کر دیتا ہے۔ اسی طریقے سے تزکیہ جب کریں گے تب ایسی صورت میں ساتھ ساتھ یہ چیز بھی ہونی چاہیے کہ اپنے اندر بدعات کو، خرافات کو، رسم و رواج کو، ان ساری چیزوں کو اپنے آپ سے دور کریں، ان ساری چیزوں کو اپنے آپ سے دور کریں۔ اس لیے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ہم کو جس نبی کو بھیجا ہے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم ان کے امتی ہیں، تو لہذا ضرورت ہے کہ ہم جو ہے جس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو چیزیں ہمیں بتلائی ہیں، جو چیزیں آپ نے کہا ہے، جو کرنے کے لیے کہا آپ نے کہا ہے، عمل کر کے بتلایا ہے لوگوں کو، اسی طریقے سے ہم آپ کی تعلیمات پورے کے پورے محفوظ ہیں۔ لہذا ہم کیا کریں، اپنی پوری زندگی، اپنے شب و روز، اپنے عبادات، اپنے معاملات، اپنی لین دین، سماجی، سیاسی، اقتصادی، نجی، زندگی کا ہر پہلو ہم کیا کریں، اپنے نبی کو اسوہ بنائیں، ہم اپنے نبی کو اسوہ بنائیں، اپنی پوری زندگی سے ان بدعات کو، خرافات کو، نفسانی خواہشات کو، ان ساری آرزو تو بہت لے کر بیٹھے ہیں، تمنائیں تو بہت ہیں کہ ہم امتی ہیں، ہم فلاں ہیں، لیکن کیا ہے، دین ہمارا معیار الگ الگ ہے، ترازو الگ الگ ہے سب کا، مردوں کا دین الگ ہے، عورتوں کا دین الگ ہے، بوڑھوں کا دین الگ ہے، سرپرستوں کا دین الگ ہے، اقتدار پر جو قابض ہے ان کا دین الگ ہے، سب الگ الگ ہے۔ میری اگر بات کڑوی لگ رہی ہے تو معاف کیجئے گا مجھے، سب کا دین الگ الگ ہے، سب اپنے اپنے مطلب کی بات لیتے ہیں، سب اپنے اپنے مطلب کی بات لے کے عمل کرنا چاہتے ہیں، جو مطلب ہے وہ لے لیا، جو نہیں ہے وہ چھوڑ دیا، سب کو ایسے ہی ہے، بچے اپنا دین، بوڑھے اپنا دین، مرد اپنا، عورتیں اپنا، سرپرست اپنا، سب اپنے اپنے حساب سے لے کر چلتے ہیں۔ تو دین تو یہ نہیں کہتا، دین تو یہ ہے کہ نبی کے لیے بھی وہی دین ہوگا، امتیوں کے لیے بھی وہی ہوگا، مردوں کے لیے بھی وہی، عورتوں کے لیے بھی وہی، سب وہی ہیں۔ ہاں البتہ فطری طور پر کچھ مسائل الگ الگ ہیں، لیکن مجمل طور پر سارا دین سب کو ایک ہے، نماز سب کے لیے، روزہ سب کے لیے، حج سب کے لیے، زکوٰۃ سب کے لیے، توحید سب کے لیے، ساری چیزیں سب کے لیے، لیکن ہم کیا کریں، اپنے اپنے مطلب کی ہم نے لے لیا۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہم جو ہے اللہ کے رسول کے امتی ہیں، لیکن بدعات بھی انجام دیں گے، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول کے امتی ہیں، نفسانی خواہشات کا بھی غلبہ ہے، دین کی مخالفت کریں گے، ہم چاہتے ہیں کہ امتی ہیں لیکن ساتھ ساتھ ہماری بیوی بچوں کی خواہشات کی ترجیح ہم پر غالب آتی ہے، ہم جو اس کے لیے اسلام کو، شریعت کو ٹھکرانا چاہتے ہیں، تو کیسے ہوگا ہمارا دین؟ تو یہی تزکیہ چاہیے، تزکیے کے اندر بے شمار چیزیں آتی ہیں، تو ان ساری بدعات کو،
ان سارے خرافات کو، ان سارے رسم و رواج کو اپنے سے دور کرنا پڑے گا، ہمیں ہٹانا پڑے گا۔ ہم اللہ کے نبی کے امتی ہیں، تو آپ نے جو کر کے بتلایا، جو کہا ہے، اس پر من وعن ہم تسلیم کریں، اس پر ہم عمل کرتے رہیں۔ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتلائے ہوئے راستے پر چلنا ہمارے لیے بے حد ضروری ہے۔ تو یہ جو ہے اپنے نفس کا تزکیہ جب کریں گے، تب ایسی صورت میں دوسری چیز ہے کہ ہم شرکیہ عقائد کو ہٹائیں، ساتھ ساتھ بدعات و خرافات سے اپنے آپ کو دور رکھیں۔ اسی میں ضمن میں ایک چیز یہ ہے کہ ہم ایسے اخلاق اپنائیں جو شخصیت کی تعمیر ہوتی ہے، جس میں شخصیت کی تعمیر ہوتی ہے برے اخلاق سے، کینہ، حسد، بغض، آپس میں انتشار، نفرتیں، ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں، ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو دور رکھیں۔ اخلاق ایسے کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا تھا، جیسے آپ نے اپنی زندگی کی شخصیت کی تعمیر کے لیے نبوت سے پہلے ہی بہت سارے اخلاق سے آپ متصف تھے۔ کفار مکہ آپ کو وقت سے پہلے ہی، نبوت سے پہلے کیا کہتے؟ کفار ہے، صادق اور امین کے لقب سے جانے جاتے تھے۔ آپ کی ہر بات تسلیم کرتے، آپ کا ہر حکم اس کی اطاعت کرتے، اس کو بجا لاتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ سچا آدمی ہے، یہ امانت دار آدمی ہے، اس کے اندر کوئی خرابی نہیں ہے، نہ اس کے اندر اخلاقی جو ہے کوئی برائی ہے، اور نہ ہی اس کی زبان میں کوئی کڑواہٹ ہے، کچھ نہیں ہے، سب چیز اس کی جو ہے معاشرے کا سب سے اچھا آدمی ہے۔ تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے، نبوت سے پہلے کے حالات ہیں۔ تو لہذا ایک مسلمان کو چاہیے کہ ہم جو ہے اپنے اندر ایسے اخلاق پیدا کریں کہ جس کے ذریعے سے ایک تو یہ کہ خود اپنی ذات کو فائدہ ہو، اپنی ذات کو، انسان کو جو انسانیت اپنے اندر ظاہر کرنی چاہیے، انسان کیا ہے، خود اپنے اندر انسانیت کو ظاہر کرے، ساتھ ساتھ دوسروں کو اس کی ذات سے فائدہ ہو۔ اس لیے کہ ہمارے جینے کا مقصد اپنی ذات کے لیے نہیں، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، ہم اس مقصد کے لیے دنیا میں بھیجے گئے کہ ہم پوری انسانیت کو فائدہ پہنچائیں گے، یہ امت محمدیہ، اس کے لیے بھیجے گئے ہیں۔ یہ مقصد ہمیشہ اپنی زندگی میں ہونا چاہیے، یہ ہمیشہ سوچتے رہنا، ہمیشہ اس کے بارے میں فکر کرتے رہنا، یہ امت محمدیہ کا کام ہے۔ تو لہذا ایسے اخلاق ہوں، ایسا ہمارا کردار ہو، ایسے ہم اوصاف کے حامل ہوں کہ جس کے ذریعے سے ہماری ہر چیز کیا ہے، اسلام کی جو ہے پوری کی دعوے دار ہو، جھلکتی ہو ہمارے اخلاق سے، ہمارے کردار سے، ہمارے سلوک سے، ہمارے رویے سے، ہمارے برتاؤ سے، وہ ساری چیزیں ظاہر ہوتی ہوں۔ اسی لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں سورہ شمس کے اندر بے شمار مخلوقات کی قسمیں کھائی، والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها واللیل اذا یغشاها، ساری قسمیں کھانے کے بعد قد افلح من زکاها، کہ جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا وہ شخص کیا ہے، کامیاب ہو گیا۔ وقد خاب من دساها، اور جس نے جو ہے اس کے علاوہ اپنے نفس کا تزکیہ کے بغیر ان ساری چیزوں میں ملوث رہا، وہ کیا ہے، نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ تو یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس چیز کا ذکر کیا ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے یہ ساری چیزیں اخلاق و شرکیہ عقائد کی بنیاد پر، اسلام کے خلاف ورزی، اگر بدعات، خرافات، رسم و رواج، برے اخلاق اپنے اندر رہیں، تو ایسی صورت میں یہ ساری چیزیں ایسی جنم لیتی ہیں کہ آپس میں انتشار، آپس میں اختلاف، آپس میں فساد، آپس میں قتل و غارت گری، یہ ساری چیزیں جنم لیتی ہیں۔ قرآن کا مطالعہ کریں تو ایسی صورت میں پتہ چلتا ہے کہ اسی، ان ساری چیزوں کی بنیاد پر جو اللہ تعالیٰ نے تزکیے کے لیے کہا ہے، اس لیے کہ اس صورت میں قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ فصلی، اس صورت میں اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے بہت ساری چیزوں کا تذکرہ کیا، تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ تزکیہ کو اللہ تعالیٰ نے اس سے پہلے کی کتابوں میں بھی حکم دیا تھا، اس سے پہلے بھی جن قوموں کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں بھیجا ہے ان کو بھی کہا تھا کہ آپ اپنے نفس کا تزکیہ کریں، انبیاء کو تعلیم دی تھی، ان کی کتابوں میں بھی یہ چیز ذکر کیا تھا اللہ تعالیٰ کہ تزکیہ کرے اپنی اپنی قوموں کا۔ تو یہ پچھلی اگر کتابوں کے معلومات اگر دیکھیں گے، قرآن مجید کا گہرائی سے مطالعہ کریں گے، ان ساری تزکیہ نہ ہونے کی بنیاد پر دیکھیں، آدم علیہ السلام کے بیٹوں نے کیا کیا، قابل نے حابل کو قتل کیا، اسی بنیاد پر، اسی بغض، اسی کینہ، اسی حسد، نا انتشار، آپس میں اختلاف، اسی چیز نے کیا کیا، قتل پر ابھارا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کہا تزکیہ کریں، تزکیہ کریں، بارہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا قد افلح من تزکا، آپ تزکیہ کریں لوگوں کا۔ کیا تزکیہ ہے؟ یہی تزکیہ ہے کہ ایک اللہ کی طرف ان کو دعوت دیں، وہ ایک اللہ کی تابع ہو جائیں، اس کے معبود، اللہ کو معبود تسلیم کریں، اور اس کے حقیقی معنوں میں اس کے بندے ہو جائیں، تب یہ ساری چیزیں دنیا میں فساد،
قتل و غارت گیری ڈاکہ اس ساری چیزوں سے انسانیت محفوظ رہے گی، معاشرہ کیا ہوگا، ایک بہترین ڈگر پر چلے گا، معاشرہ ایک بہترین روش پر چلے گا۔ تو یہ اس کے اصول اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیے ہیں۔ اس سے آگے دیکھیں، اسی انتشار نے، اسی اختلاف نے، اسی بغض حسد کینہ نے یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں سے جدائی پر مجبور کیا، کیا نہیں کیا؟ یوسف علیہ السلام کے بھائی جو تھے، اپنے ہی بھائی کو انہوں نے کیا کیا؟ باپ سے جدائی کیا، باپ سے جدا کر دیا۔ یہ کیوں؟ اس لیے کہ سورہ یوسف پڑھ کے دیکھیے، یہی انتشار تھا، یہی آپس میں بغض تھا، حسد تھا، جس کی بنیاد پر انہوں نے یوسف کو اپنے باپ سے جدا کر دیا۔ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت دیکھیں آپ، کہ نبوت سے پہلے کے حالات آپ کے بالکل مختلف ہیں، نبوت کے بعد بالکل برعکس نظر آتے ہیں، جبکہ شخصیت وہی ہے۔ آپ کو نبوت سے پہلے صادق کہتے تھے کفار مکہ، امین کہتے تھے کفار مکہ، ہر حکم کے آپ کو تسلیم کرتے تھے، آپ کے فیصلے کو مانتے تھے، اس پر عمل کرتے، لیکن اس کے بعد جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا تو کہا آپ کو ہم تسلیم نہیں کریں گے، آپ کی باتوں پر ہم عمل نہیں کریں گے۔ کیوں؟ اسی حسد کی بنیاد پر، یہی ساری چیزیں پنپنے لگی تھی۔ تو اسی لیے ہم انسان کو ہمیشہ، ایک مسلمان کو اپنے نفس کے تزکیے کے لیے ہمیشہ چوکنا رہنا اور اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا کرتے رہنا چاہیے، اے اللہ مجھے اپنے نفس کا تزکیہ عطا فرما، مجھے ہر ہمیشہ نیکی کی توفیق دے، مجھے ہر ہمیشہ اللہ تبارک ایسے کام کرنے کی توفیق دے جو کام مجھے جنت تک لے جانے والے ہیں۔ اللہم آتی نفوسنا تقواہا وزکیہا انت خیر من زکاہا انت ولیہا ومولاہا۔ تو یہ جو ہے ہمیشہ دعائیں کرتا رہنا چاہیے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا، سب سے پہلا یہ کہ ایک بہترین معاشرے کے لیے، ایک صالح معاشرے کے لیے، ایک سماج کے لیے، سوسائٹی کے لیے سب سے ضروری ہے کہ وہ اپنے نفس کا تزکیہ کریں۔ جب اپنے نفس کا تزکیہ کریں گے، اپنے آپ میں چاہیں گے کہ ہماری ہر چیز صحیح سالم رہے، اللہ محفوظ رکھے، تب ایسی صورت میں ہم اپنے سماج میں ایسی زندگی کریں کہ اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ ہو، جو اپنی ذات کے لیے چاہتے ہیں وہی سامنے والے کے لیے بھی چاہیں، اس کے لیے بھی رکھیں، ہمدردی اپنے اندر پیدا کریں۔ یہی ساری چیزوں سے کیا ہے، معاشرہ، بہترین معاشرہ تشکیل پاتا ہے۔ دوسرا جو اللہ تبارک تعالیٰ نے آیت میں آگے فرمایا، قد افلح من تزکا وذکر اسم ربہ، کہ اللہ تبارک تعالیٰ کو یاد کیا جائے، اس کا نام لیا جائے۔ اس تعلق سے مفسرین نے لکھا ہے کہ جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صبح سے شام تک ایک مومن کی جو زندگی ہے، ایک مسلمان کی جو زندگی ہے، اس کے لیے اصول بیان کیا کہ ہم صبح اپنی آنکھ جیسے ہی کھولیں گے، وہاں سے لے کر شام کے سونے تک مختلف جو بھی ادوار مراحل گزرتے ہیں، ان ساری چیزوں میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعائیں سکھلائی ہیں۔ اللہ کو یاد کیسے کریں گے؟ اللہ کو یاد اس قسم سے کریں گے کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جو احکام امت کو دیے ہیں کہ ہم زندگی کیسے صبح سے شام تک گزاریں، ہمارا اٹھنا ہے صبح اٹھ کر، تو اسی صورت میں دعائیں سکھلائیے، بیت الخلاء جانا ہے وہاں دعا سکھلائی، باہر نکلنا ہے دعا سکھلائی، نماز کے لیے جانا ہے دعا سکھلائی، مسجد میں جانے کی، باہر نکلنے کی، تو اس قسم سے آپ بازار جائیں گے، آپ دکان کہیں بھی جائیں، صبح سے لے کر شام تک، صبح کے اذکار ہیں، شام کے اذکار ہیں، فلاں نمازوں کے بعد ہیں، فلاں ہر چیز کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو تعلیم دی ہے، انہی اذکار کی ہمیں پابندی کرنی چاہیے، ان اذکار کی پابندی کرنی چاہیے ہم کو۔ تو اسی کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے کہا وذکر اسم ربہ، اپنے رب کو ہم یاد کریں ہمیشہ، کیسے؟ انہی کے ذریعے سے، اور ساتھ ساتھ چھوٹے چھوٹے کلمات ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، لا الہ الا اللہ، اس قسم کے کلمات جو ہے اپنی زبان پہ ورد کرتے رہنا چاہیے، ہمیشہ اپنی زبان پہ کیا ہے، کثرت کے ساتھ ان اذکار کو پڑھنا چاہیے، اس لیے کہ ان میں فائدہ ہی فائدہ ہے، اپنے نفس کا تزکیہ ہوگا، اس سے فائدہ کیا ہوگا، گناہوں سے بچ جائیں گے، شیطان کے حملے سے بچیں گے، نفسانی خواہشات کا جو غلبہ ہوتا ہے انسان کے دل پر، اس حملے سے بھی بچ جائیں گے۔ تو ان اذکار کی پابندی بار بار کرتے رہنا چاہیے، اس لیے کہ اس کے لیے کوئی خاص اہتمام کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم وضو کریں، آ کے مسجد میں بیٹھے، نماز پڑھے پھر کریں، نہیں، آپ چلتے پھرتے گھر میں، بازار میں، دکان میں، جہاں بھی ہے کر سکتے ہیں، سبحان اللہ، چھوٹے چھوٹے کلمات ہیں، سبحان اللہ، الحمدللہ، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر، لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اس قسم کے اذکار اپنی زبان پہ کثرت کے ساتھ ہونا چاہیے، ساتھ ساتھ کثرت کے ساتھ استغفار پڑھنا، استغفر اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ،
اس قسم کے جو بھی الفاظ ہیں گناہوں سے بچ جائیں گے آپ، اپنے ماضی میں کیے ہوئے جو بھی گناہ ہیں، اس لیے کہ آپ جو گناہ کیے ہیں وہ آپ کو اور آپ کے رب کو معلوم ہے، اس کی اگر تلافی چاہیے، اس کو اگر مٹانا ہے آپ کو، تب ایسی صورت میں آپ کثرت کے ساتھ استغفار پڑھیے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، بار بار پڑھتے رہیے، ایک تو یہ کہ گناہ بھی معاف ہوں گے، دوسرا ہے کہ درجات بلند ہوں گے ہمارے، یہ کہ اللہ تبارک تعالی ہم کو معاف کر دے گا، یہ کثرت کے ساتھ بار بار اس قسم کے الفاظ اپنی زبان پہ کرتے رہنا چاہیے، تو یہ دوسرا اصول ہے صالح معاشرے کی تشکیل کے لیے، ایک بہترین سماج کے لیے، ایک مسلمان جہاں اپنے گرد گرد جو لوگ بھی بستے ہیں مسلمان، ان میں آپس میں ایک دوسرے کی محبت، خیر خواہی، ہمدردی، ایک دوسرے کی ہمدردی کریں گے، تب ایسی صورت میں کیا ایک بہترین معاشرہ، تو اس کے لیے سب سے پہلے اپنا تزکیہ کریں، دوسرا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا ذکر کیا کریں، تیسری چیز جو اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا وذکر اسم ربہ فصلى، یہ انسان کا مقصد ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم کو پیدا کیا وہ عبادت ہے، اسلام کے بنیادی ارکان میں نماز ایک بنیادی اور اہم رکن ہے، اس کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے کہا فصلى کہ آپ نماز پڑھیں، نماز کیا ہے، عموماً دیکھتے ہیں کہ ہم فرائض کی پابندی تو ہو جاتی ہے، ہمارے اپنے قال اللہ وقال رسول کہنے والے فرائض کی پابندی ہو جاتی ہے، لیکن نوافل سارے ان کو معاف ہیں، سنتیں ساری معاف ہیں، نوافل کا اہتمام ساری معاف ہے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ سنتیں اگر چھوٹ بھی جاتی تو دوسری نماز کے بعد بھی یاد آتی تو اسی صورت میں تب بھی پڑھتے آپ، سنتیں اگر چھوٹ جاتی کسی بھی حالت سے یا کوئی واقعہ پیش آتا یا کوئی وقت آ جاتا تب اسی صورت میں وقت نکل جاتا تب بھی آپ کیا کرتے، دوسری نماز کے بعد اس پہلی نماز کی سنت کی ادائیگی بعد میں کرتے، اتنا اہتمام کیا کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا کہ آپ جو ہے استغفار کیا کرتے ہیں، تہجد کی پابندی کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا آپ کو کہ آپ تہجد کی پابندی کریں، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، حکم دیا ہے اللہ تعالیٰ نے، اور صحابہ اکرام کے بارے میں کہا وبالاسحار ہم یستغفرون، رات کو آخری پہر میں اٹھ کر وہ رب سے استغفار کیا کرتے تھے، یہ صحابہ کی اللہ تبارک تعالیٰ نے تعریف کی ہے، تو یہ سب سے اہم چیز نماز کی پابندی ہے، اسلام کا جو بنیادی ارکان میں ایک رکن ہے، ان ارکان میں ہم جو انجام دیتے ہیں اس کے ساتھ ساتھ نوافل ہیں، سنن ہے، سنت راتبہ ہیں، ان ساری چیزوں کی پابندی کرنا، اس لیے کہ فرائض کی کمی یہ بھرپائی کر دے گی ہم کو، تو یہ تیسرے اصول اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا کہ ایک بہترین معاشرہ چاہیے، اصول چاہیے، زندگی میں خیر خواہی چاہیے، تب ایسی صورت میں ان تین اصولوں پر عمل کیا جائے، ایک نفس کا تزکیہ کیا جائے، دوسرا یہ کہ اللہ کا ذکر کیا جائے ہمیشہ، تیسرا یہ کہ نماز کی پابندی ہو، تب ایسی صورت میں ایک بہترین معاشرہ تشکیل پائے گا، سماج بہترین ہوگا، ان ساری چیزوں سے کیا ہے ایک بہترین معاشرہ وجود میں آتا ہے، جو کہ اسلام نے ہمیں حقیقی معنوں میں تعلیم دی ہے، اور یہ ساری چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھے، آپ نے انہی چیزوں کی بنیاد پر معاشرے کو، بہترین معاشرے کو وجود میں لایا تھا، سب سے پہلے آپ نے تزکیہ کیا تھا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کا تزکیہ کیا، پھر اس کے بعد صحابہ اکرام کو اللہ تبارک تعالیٰ کا ہر ہمیشہ ذکر کرنے پر ابھارا، تنبیہ کی، تعلیم دی، ابھارا اس پر، لا یزال لسانک رطبا من ذکر اللہ، بے شمار حدیثوں میں آپ نے فرمایا کہ ذکر کے کیا فوائد ہیں، تو یہ ساری بارہا آپ سنتے ہیں، آخر میں تیسری جو چیز ہے کہ ہم پابندی کے ساتھ نماز ادا کیا کریں، تو ان تین ایسے اصول ہیں، اگر اس کو اپنائیں تب اسی صورت میں ہماری خوشگوار زندگی، بہترین زندگی، کہ ہر ہم اللہ تبارک تعالی ہماری دنیا بھی اچھی کرے گا، ہماری اخروی زندگی بھی بہترین اللہ تبارک تعالی بنائے گا، بس انہی چند باتوں میں اپنی بات ختم کرتا ہوں، آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوء خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے، آمین، بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ورفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، اقول قولی ھذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم رب حليم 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 رب حليم